tutti i battuti per si la sì, te la pigante le logo da poggia, con davanti tre granone, vetrone, vetrone, e spiegamco, deca è, te li amo dei sali che in dinoco, ci spiego da una nocturna, cuscia se te la pisar cattivi, batta cam si la bania, in che granoco, in che battuto che va a banco, in che granoco, e si da. خوشی عطا کرنا برکت دے سلامتی بخش یہ تیرا آنے والا جو دن ہے خدا ان کو خوشیوں سے منائے اور جتنے خاندانوں نے آج خدا ان دیکھا ہے ان کے گھروں کو بھی بڑی برکت دے خدا ان تاکہ ہم دل سے اس دن کو خدا ان منانے کے لیے اور خدا ان تیرے حضور میں آنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں ہر طرح کی اس ابلیس کی تصویروں کو ان گھرانوں سے دور رکھنا خوشی سلامتی برکت کو بھیجنا یہ ہمیشہ مسکراتے رہے اور خاص طور پر خداون تیری بیٹی کو عمل کے لیے اس کی ٹیم کے لیے خداون تیری برکت مانگتا ہوں تیرا ہاتھ ہمیشہ ان بچوں پر رہے اور اسی طرح یہ خدمت کرتے کرتے خداون تیرے حضور میں مقبول ٹھہرے خداون ایک دفعہ سارے گناہ کو تیرے پاک لہو میں چھپاتا ہوں خوشیوں کی برکت دیتا ہوں یہ ہمیشہ مسکراتے رہے خوش رہے تیرے دروازے جو نعمتوں کے ہیں برکت کے ہیں ہمیشہ ایک بار کھلے رہے یسوع مسیح کے نام سے